बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बोल की जो पे आपको खुश आमदेद। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम को डिस्कस करेंगे। हम इसमें 3 पॉइंट्स को कवर करेंगे। नंबर 1 कि सिंगल नेशनल करिकुलम क्या है। नंबर 2 पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम में क्या खामियां हैं। और नंबर 3 हम कैसे इन खामियों को दूर कर सकते हैं। तो बात करते हैं पहले पॉइंट की, सिंगल नेशनल करिकुलम क्या है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद ने हालिया दिनों में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बताया कि 1 अप्रैल 2021 से वो पूरे मुल्क में सिंगल नेशनल करिकुलम को लागू कर देंगे। और इसमें जो सिलेबस है, तमाम जो हमारे इस वक्त चल रहा है, अभी मुख्तलिफ़ स्कूलों में मुख्तलिफ़ सिलेबस चलाया जा रहा है, वो ख़त्म हो जाएगा और पूरे इदारों में एक ही सिलेबस को चलाया जाएगा। ये सिलेबस उनके मुताबिक एक कंसेंसस से बनाया गया है। इसमें तमाम जो स्टेक होल्डर्स हैं उनको एतमाद में लिया गया, उसके बाद ये बनाया गया है। तो अब उन्होंने ये अनाउंस कर दिया है कि वो अगले साल 2021 से इसको लागू कर देंगे। जब से उनकी ये अनाउंसमेंट हुई है तो इसको मुख्तलिफ़ जो एजुकेशनिस्ट हैं उसको मुख्तलिफ़ पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं। कुछ लोग तो इसकी तारीफ़ कर रहे हैं, लेकिन कुछ लोगों के नज़दीक कि क्योंकि हमने ये जो नया सिलेबस बनाया है इसमें हमने कुरान और इस्लामियात इससे रिलेटिव बहुत सारी चीज़ें इसमें डाल दी हैं, क्योंकि जो इस करिकुलम में ये कोशिश की गई है कि जो मदरसा में तालिब इल्म पढ़ते हैं उनको भी उसी एक ही करिकुलम के नीचे लाया जाए। तो अब इसके नतीजे में जो एजुकेशनिस्ट हैं उनकी राय है कि हमने ये ज़्यादा एडअप करके इस्लामियात और कुरान एक गलती कर दी है कि कहीं ऐसा ना हो कि जो हमारा 19 ज़ियाउल हक के टाइम पे जो हमारा सिलेबस चल रहा था कि उस टाइम सारे जिहादिस्ट बन रहे थे, सारे जो थे वो शिद्दत पसंद बन रहे थे, कहीं ऐसा ना हो जाए। ये एजुकेशनिस्ट की एक राय है। लेकिन अगर आप इस पर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सुने तो वो ये है कि जब हम ये कहते हैं कि हम उनको कुरान पढ़ाएंगे, हम उनको इस्लामियात पढ़ाएंगे, तो अब इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हम उनको जिहादी बनाएंगे या हम उनको शिद्दत पसंद बनाएंगे। उसका मतलब वाज़ह तौर पे ये है कि जब हम इनको कुरान और उनको इस्लामियात से नो हाउ देंगे तो उन्हें पता चलेगा कि ये जितनी भी साइंसेज हैं, जितनी भी जो चीज़ें हैं, ये इन्हीं चीज़ों से निकल कर आई हैं। बिलफ़र्ज़ आपके सामने एग्जांपल ले लें कि अल्लाह ताला कुरान में फ़रमाते हैं कि बेशक क़यामत का जो दिन होगा वो ऐसे होगा जैसे एक दिन जो है वो ऐसे होगा जैसे यहाँ पे 50,000 साल। तो अब ये एक इशारा था, लेकिन इसको किसी मुसलमान ने भी इसको नहीं गौर किया और अंग्रेज़ साइंसदान आइंस्टाइन ने इस पर थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश कर दी, टाइम की थ्योरी। तो अब ये क्या चीज़ थी? ये था कि उसने गौर व फ़िक्र किया और गौर व फ़िक्र करे इन्हीं चीज़ों को उठा के वो थ्योरी दे गया। लेकिन जिनका काम था गौर व फ़िक्र करना, हमारा काम था, हम ये नहीं कर सके। इस वजह से नहीं कर सके क्योंकि हमने इस पर गौर ही नहीं किया, हमने इस पर तवज्जो ही नहीं दी। तो मेरे नज़रिए में तो ये एक अच्छी चीज़ है कि आप सिंगल नेशनल करिकुलम में इन चीज़ों को डाल रहे हैं। अब बात करते हैं दूसरा पॉइंट कि पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम में खामियाँ कौन सी हैं। डेफ़िनेटली आप सब भी जानते हैं कि पाकिस्तान का जो तालीमी निज़ाम है उसमें बेतहाशा खामियाँ हैं। अगर मैं गिनवाना शुरू करूँ तो एक लंबी लिस्ट है, लेकिन हम थोड़ी थोड़ी चीज़ा जो खामियाँ हैं उनको डिस्कस करते हैं। जो पहली खामी है और जो एजुकेशनिस्ट के नज़दीक भी एक ये खामी है कि हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है तालीम का वो उस मेयार का नहीं है जिस मेयार का होना चाहिए। इंफ्रास्ट्रक्चर से क्या मुराद कि हमारी क्लासेस, हमारा जो पढ़ाने का स्टाइल, हमारा जो सब कुछ है वो आलमी मेयार के मुताबिक नहीं है। फिर इसी तरीके से जो हमारा दूसरा मसला है एजुकेशन का वो है इंग्लिश बैरियर का, इंग्लिश लैंग्वेज का। कि अगर हम देखें हमारी जो किताबें जितनी भी आती हैं वो इंग्लिश लैंग्वेज में आती हैं, जिसकी वजह से जो मेजॉरिटी ऑफ जो पीपल होते हैं वो उसको पढ़ ही नहीं पाते, उसको समझ ही सही तरीके से नहीं कर पाते और वो रट्टा लगा के इस सिस्टम से निकल जाते हैं आराम से। और फिर एंड पे जो अब उनसे पूछा जाता है कि इसमें क्या लिखा था, उनको समझ ही नहीं आती। तो ये हमारा लैंग्वेज जो बैरियर है इंग्लिश का, इसमें हमारी कौम काफ़ी तौर पे स्टक हो चुकी। उसकी एक मिसाल आप यूँ ले लें कि CSS में जब हर साल फरवरी में CSS कंडक्ट होता है तो उसमें जो मेजॉरिटी आवाम है वो इंग्लिश में फ़ेल हो जाती है।
اس کی وجہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے انگلش کو صحیح طریقے سے کور نہیں کیا ہوتا، لیکن ان دا ادر اینڈ وہ ہمارے تعلیمی نظام کی عکاسی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جو بھی سی ایس ایس کے اسپائرنٹ جو کہ سی ایس ایس دینے جاتے ہیں وہ مختلف ایجوکیشنل سسٹم سے نکل کے آئے ہوتے ہیں، تو جب ان کی انگلش وہاں پہ ٹیسٹ ہوتی ہے تو وہ اس میں بری طرح فیل کر جاتے ہیں۔ اور یہ جو سی ایس ایس کی اگر ہم دیکھیں ریکوائرمنٹ، تو ان کی بھی ایک ریکوائرمنٹ بن گئی ہے کہ ان کو ایک انگلش مین چاہیے، ان کو وہ بندہ چاہیے جو کہ صحیح طریقے سے انگلش کو پڑھتا ہو، بولتا ہو اور صحیح طریقے سے اس پہ کمانڈ رکھتا ہو۔ ان کو بھی اس چیز سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ اگر یہ کسی دوسری چیز میں اسٹوڈنٹ اچھا ہے تو کیا لازمی ہے کہ ہم نے اس کو انگلش میں ہی اس کو پھنسانا ہے۔ تو اب یہ ایک ہمارا فالٹ ہے انگلش بیریئر کا۔ اور پھر جو تیسرے نمبر پہ خامی ایجوکیشن سسٹم ہے کہ جو ہمارے ٹیچرز ہیں وہ اس کوالٹی کے نہیں ہیں کہ جو کوئی بھی ان کو سلیبس دیا جاتا ہے اس پہ صحیح طریقے سے پڑھا سکیں۔ تو یہ تو 3 خامیاں ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ ان کو ہم حل کیسے کر سکتے ہیں۔ جو ہم نے پہلی بات کی کہ انفراسٹرکچر نہیں ہے، ہمارے پاس اچھے کلاس روم نہیں ہے، ہمارے پاس کلاسوں میں اے سی اس طرح کی چیزیں نہیں ہیں۔ ظاہری بات ہے یہ جو چیزیں یہ بجٹ سے ریلیٹ کرتی ہیں، اور پاکستان کا جو بجٹ ہے وہ اس وقت اتنا نہیں ہے کہ وہ ان چیزوں کو افورڈ کر سکیں، اس چیز پہ آ سکیں، لیکن ہمیں اس چیز پہ ایسا آنا چاہیے۔ ہمیں اپنی بجٹ میں جو ایلوکیشن ہے اس کو بڑھانا چاہیے۔ اس کے لیے کیا کرنا چاہیے کہ اب تک پی ٹی آئی کی حکومت کو 2 سال ہو چکے ہیں، تو انہوں نے اب تک ایجوکیشن کی ایمرجنسی کو نافذ کر دینا چاہیے تھا۔ انہیں کہہ دینا چاہیے تھا کہ اس ملک میں جو ہم نے سب سے پہلا کام سیدھا کرنا ہے وہ ایجوکیشن کا ہے، کیونکہ آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں تو جب کوئی بھی قوم تباہ ہوتی ہے تو اس کی ایجوکیشن کو سب سے پہلے ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ اس کی ایجوکیشن کو خراب کر دو تو یہ قوم خود بخود خراب ہو جائے گی۔ تو اب تک ایجوکیشن کی ایمرجنسی کو لگا دینا چاہیے تھا، اگر نہیں لگایا تو ابھی بھی 3 سال ہیں، اس میں ان کو ایمرجنسی بیسس پہ ان چیزوں کو کرنا چاہیے۔ نمبر 2 کہ جو لینگویج کا بیریئر آتا ہے انگلش کا، اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہم انگلش اس لیے پڑھا رہے ہیں کہ کیونکہ یہ پوری گلوبل لینگویج ہے اور ہم نے گلوب کو فالو کرنا ہے۔ اس کی بہترین اگزامپل آپ کے پاس چائنا اور کوریا کی ہیں کہ چائنا اپنی لوکل لینگویج میں تعلیم دیتا ہے، اسی طرح کوریا بھی اپنی لوکل لینگویج میں تعلیم دیتا ہے، اور آج وہ گلوب کو لیڈ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھیں چائنا 1949 میں آزاد ہوا، ہم سے بعد آزاد ہوا، لیکن آج وہ ہم سے کئی درجے آگے، وہ سپر پاور بننے کی جنگ میں شامل ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے جو اپنا ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں انہوں نے یہ نہیں کر دیا کہ ہم لازمی جی ان کو انگلش پہ لگائیں گے، نہیں، جو ان کی اپنی زبان تھی اس پہ انہوں نے ان کو لگایا، اور آج وہ پوری دنیا کو لیڈ کر رہے ہیں۔ آج پاکستانی ایون کہ چائنا سیکھ رہے ہیں کہ ہم چینیوں سے چینی زبان میں بات کریں۔ تو یہ ہمارا المیہ رہا ہے کہ ہم ہمیشہ گلوب کو فالو کرنے کی بات کرتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ یار ہمیں جو چیز آتی ہے وہ کریں۔ پھر جو تیسرا پوائنٹ اور امپارٹنٹ پوائنٹ کہ جو ہمارے ٹیچرز کی کوالٹی ہے وہ صحیح معیار کی نہیں ہے۔ اور جب میں یہ پوائنٹ کہہ رہا ہوں تو میں کسی بھی ٹیچر پہ اٹیک نہیں کر رہا، میں کسی بھی ذات پہ بات نہیں کر رہا، یہ ہمارا المیہ ہے بحیثیت قوم کہ جو اب اس وقت ہمارا جو تعلیم کا نظام چل رہا ہے، اگر ہم بکس کو اٹھا کے دیکھیں تو وہ آپ کو کریٹیکل تھنکنگ بتاتا ہی نہیں ہے۔ وہ ایز اٹ از اگر کوئی ڈیفینیشن آئی پڑی ہے تو ایگزام یا بورڈ میں یہی کویشچن آتا ہے ڈیفائن دس، ڈیفائن یہ چیز، تو اب وہ اگر بچہ وہی کویشچن رٹ کے ادھر چلا گیا ہے اور اس نے ادھر ڈیفائن کر دیا ہے تو اس میں بچے کی کریٹیکل تھنکنگ کہاں سے آئی؟ اس کا جو مین وجہ ہے کہ ایک تو ہمارا کریکولم اس حساب کا نہیں ہے کہ وہ ان کو کریٹیکل تھنک کروائے، اور دوسرا جو اس چیز کو اپلائی کروانے والا جو ٹیچر ہے وہ اس براڈر اسپیکٹرم میں نہیں سوچ پا رہا کہ یار اس کو میں نے یہ ایسے آپ ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جو ہمارے وزیر تعلیم شفقت محمود صاحب اور پنجاب کے وزیر تعلیم مراد راز صاحب، اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ ان چیزوں پہ ایمرجنسی بیسس پہ ان پہ کام کریں، تاکہ جو پاکستان کے عوام کا جو حق ہے، جو کہ ان کے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان آرٹیکل 25 ان کو دیتا ہے فری ایجوکیشن، تو وہ ان کو ملے، اور نہ صرف فری ایجوکیشن ملے بلکہ کوالٹی کی ایجوکیشن ہو جس پہ ہم سب فخر سے کہہ سکیں کہ ہاں بھائی پاکستان کا جو تعلیمی نظام ہے واقعی ایک قوم پیدا کر رہا ہے، ایک ایسی قوم پیدا کر رہا ہے جو کسی پہ ڈیپینڈ نہیں کرے گی، جو کہ خود اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کے دکھائے گی۔ تو دوستو امید کرتے ہیں آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سبسکرائب کریں ہمارے اس چینل بول کیجیے کو، آپ لائک کریں، شیئر کریں، اور کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔
شکریہ.